बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी आप उम्रा के लिए जाते हैं तो वहाँ पर एक मरहला ऐसा होता है जिसमें हम सोचते हैं कि अभी हमें क्या करना चाहिए, और वो मरहला है कि हमने मक्का मुकरमा की जो ज़ियारत हैं वो हमने किस तरह से करनी है, ताइफ़ हमने कैसे जाना है, मस्जिद जौराना में हमने कैसे जाना है। तो ये सारी चीज़ें आज की वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे इंशाअल्लाह व ताला। और ये भी बता देंगे कि इन ज़ियारत के ऊपर ख़र्चा कितना आता है, आपके कितने रियाल लगेंगे, और आप कहाँ से ज़ियारत के लिए जाएंगे और किस तरह से आपको जाना होगा। तो ये सारी बातें आज की इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएंगी। नाज़रीन कराम, जब आप मक्कतुल मुकरमा में पहुँचते हैं, आप उम्रा कर लेते हैं। ज़ाहिर है सबसे पहला जो काम है वो हम करते हैं उम्रा वाला, कि हमने उम्रा करना है। उम्रा करने के बाद अगला जो काम होता है वो ये होता है कि हमने ज़ियारत भी करनी है। हमने मक्का मुकरमा के क़ुर्ब जवार में जितनी ज़ियारत हैं, जिस तरह के गारे सौर है, गारे हिरा है, इसी तरह हमने मिना को भी देखना है, अरफात को भी देखना है, क्योंकि हुज्जाज कराम तो मिना और अरफात में जाते ही हैं कि उनका काम ही वहाँ पर होता है। लेकिन मुअतमरीन उम्रा करने वालों के लिए वहाँ पर कोई काम होता नहीं है, उन उम्रा का कोई ऐसा रुकन नहीं जो वहाँ पर उन्होंने अदा करना है। तो उनके लिए भी ये होता है शौक़ कि हम अरफात भी जाएं, हम मिना को भी देखें, जबल रहमत को भी देखें। तो ये सारे मामलात इनके नज़र में भी होते हैं। तो फिर जब ज़ियारत के लिए जाना होता है तो फिर हम सोचते हैं कि अब हमने कैसे जाना है और क्या करना है। तो आपको मैं बताता हूँ कि आपको इन तमाम ज़ियारत के लिए गाड़ियाँ कहाँ से मिलेंगी। गाड़ी दो तरीके से आप हासिल कर सकते हैं, दो तरह की गाड़ियों में आप जा सकते हैं। एक तो ये है कि आप जब भी अपने होटल में जाएंगे तो आपको होटल की लिफ्ट के अंदर, होटल्स के अंदर मुख्तलिफ जगहों के ऊपर आपको छोटे छोटे इश्तिहारात लगे हुए दिखाई देंगे। लिफ्ट के अंदर भी लगे हुए होंगे और इसी तरह आगे पीछे भी कई जगहों के ऊपर लगे होते हैं। इश्तिहारात आपको दिखाई देंगे जहाँ पर लिखा होगा कि ज़ियारत। तो उस नंबर के ऊपर जो वहाँ उन्होंने इश्तिहार के ऊपर दिया होगा, आप उस नंबर के ऊपर भी राब्ता कर सकते हैं, तो उनके साथ आप ज़ियारत के लिए जा सकते हैं। ये तो सबसे आसान तरीका है कि आपको कहीं तलाश करने के लिए नहीं जाना पड़ेगा। जो नंबर आपको वहाँ से मिल जाएगा तो उस नंबर के ज़रिए से आप राब्ता करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सी बस कहाँ से जाएगी, तो उनके साथ आप ज़ियारत के लिए जा सकते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर यह है कि आप होटल वालों से भी पूछ सकते हैं और उनसे भी बसा औकात नंबर वगैरह मिल जाते हैं, क्योंकि उनके साथ भी राब्ते होते हैं ऐसे लोगों के जो ज़ियारत के ऊपर मोतमरीन को लेकर जाते हैं। तो ये भी एक तरीका है। होटल के अंदर रहते हुए ये दो तरीक़ों से आप ज़ियारत के लिए जा सकते हैं। एक तो जो नंबर आपको वहाँ पर मिल जाए इश्तिहार पर, उसके ज़रिए से, और दूसरा आप होटल वालों के ज़रिए से उनको आप बताएं कि हमने ज़ियारत के लिए जाना है, तो वो भी आपको कोई नंबर वगैरह अरेंज करके दे सकते हैं। अब उसके अलावा जो है, आप होटल से नहीं जा रहे, आपने ख़ुद से सब कुछ करना है, तो फिर आपको इब्राहिम खलील रोड के ऊपर जो मिसफिला कुबरी है, मशहूर व मारूफ है, कुबरी असल में पुल को कहते हैं, तो मिसफिला जो है वहाँ पर, तो वहाँ आप चले जाएं। वहाँ मिसफिला कुबरी में आपको, आप देखेंगे तो बाईं साइड के ऊपर उस पुल के नीचे ही आपको गाड़ियाँ वगैरह नज़र आ जाती हैं। वहाँ से वो गाड़ियाँ आपको लेकर जाती हैं मुख्तलिफ ज़ियारत के लिए। आपको वहाँ से ताइफ के लिए भी गाड़ी मिल जाएगी, आपको वहाँ से मक्का मुकरमा की जो ज़ियारत हैं उन ज़ियारत के लिए भी गाड़ी मिल जाएगी, और इसी तरह मस्जिद जौराना की तरफ आपने जाना है तो उसके लिए भी आपको गाड़ी मिल जाएगी। आप जब हरम से आएंगे इब्राहिम खलील रोड के ऊपर, तो उस एंड के ऊपर आपको वो मिसफिला कुबरी नज़र आ जाएगी। इसी तरह आप शाहरा हिजरा से आते हैं तो उस तरफ भी आपको आगे मिसफिला कुबरी मिल जाती है, मशहूर व मारूफ है। तो आपने वहाँ पर आकर गाड़ियाँ देखनी है, तो वहाँ जिस तरफ की ज़ियारत आपने करनी है वो ज़ियारत के लिए आप उस गाड़ी के अंदर बैठ जाएं और उनके साथ तय कर लें कि उनका किराया क्या है, अच्छी तरह से पूछ लें। अब इनकी टाइमिंग क्या है, जाते कैसे हैं, और आगे मैं किराया भी आपको बता देता हूँ कि कितना किराया ये गाड़ियाँ अमूमन लेती हैं। इन गाड़ियों की जो टाइमिंग होती है सुबह 7:30 बजे तक इनकी
ٹائمنگ ہوتی ہے، آپ نے صبح 7:30 سے پہلے پہلے مسفلا کبری کے نیچے پہنچ جانا ہے اور وہاں سے آپ نے اپنی مطلوبہ زیارت کے لیے گاڑی میں بیٹھ جانا ہے۔ طائف کی زیارت کے لیے مکہ مکرمہ اور اسی طرح جیرانہ، یہ ساری گاڑیاں آپ کو یہاں پر 7:30 بجے تک ملیں گی، اس کے بعد آپ کو مشکل ہو جائے گی۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ بس میں جائیں گے تو بس کا جو خرچہ ہے یہ سستا ترین خرچہ ہے، اور یہ زیارت کرنے کا سستا ذریعہ بسیں ہی ہوتی ہیں، کیونکہ بس میں اگر آپ جاتے ہیں تو یہ طائف کے لیے 20 ریال آپ کو لے کر جائے گی، اور اس 20 ریال میں آپ کو طائف کی زیارت کروا کے لائے گی، اور پھر واپسی کے اوپر جب آپ یہاں طائف کی زیارت کے لیے جاتے ہیں تو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اپنا احرام آپ نے ساتھ ضرور لے کر جانا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ طائف سے جب آپ آتے ہیں تو آپ وہاں سے میقات سے گزرتے ہیں، تو اب آپ جب میقات سے گزر رہے ہیں تو آپ کے لیے آپ کا احرام پاس ہونا ضروری ہے، تاکہ واپسی کے اوپر آپ احرام باندھیں اور پھر آ کر آپ نے عمرہ ادا کرنا ہے۔ تو آپ جب طائف جائیں گے تو اپنا احرام اپنے ساتھ لے کر آپ نے ضرور جانا ہے، اور یہ 20 ریال لیتے ہیں تقریباً طائف جانے کے۔ تو دوسرے نمبر کے اوپر مکہ مکرمہ کی جو زیارات ہیں وہ آپ کو 15 ریال لیتے ہیں، اور مکہ مکرمہ کی زیارات آپ کو کروا دیتے ہیں۔ اس میں ایک بات کی میں آپ کو وضاحت کر دوں، جو مکہ مکرمہ کی زیارات ہیں یہ آپ کو غار ہرا، غار ثور میں لے کر جائیں گے، لیکن ان کے قریب لے کر جائیں گے، یعنی ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ کو بولیں جی آپ نے اگر غار ثور کے اوپر جانا ہے تو آپ چلے جائیں، ہم یہاں ویٹ کر رہے ہیں، یا غار ہرا پر جانا ہے آپ چلے جائیں، ہم ویٹ کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ یہ آپ کو نیچے سے ہی اس کی زیارت کرواتے ہیں۔ اگر آپ نے غار ہرا یا غار ثور کے اوپر جانا ہے، اوپر چڑھنا ہے پہاڑ کے، تو پھر آپ کو علیحدہ سے آنا پڑتا ہے، وہ اس میں شامل نہیں ہوتا۔ تو بہرحال یہ 15 ریال لیتے ہیں، اس کے اندر یہ غار ثور، غار ہرا، اسی طرح مینا، عرفات، جبل رحمت، تو یہ ساری چیزوں میں مسجد نمرہ ہے، تو یہ ساری جگہوں کے اوپر آپ کو لے کر جاتے ہیں اور زیارت کروا دیتے ہیں۔ تو یہ آپ 15 ریال میں مکہ مکرمہ کی زیارت کر سکتے ہیں۔ اسی طرح مسجد جیرانہ اگر آپ نے جانا ہے تو اس کی بس بھی آپ کو وہیں سے ملے گی، اور وہ بھی 15 ریال لیتے ہیں، اور آپ کو مسجد جیرانہ لے جاتے ہیں، ساتھ میں مکہ مکرمہ کی زیارت بھی کروا دیتے ہیں، اور مسجد جیرانہ سے بھی آپ احرام باندھ کر عمرہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ مسجد جیرانہ جو ہے یہ طائف کی طرف تقریباً 26 کلومیٹر کے اوپر جو ہے وہ واقع ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہاں سے عمرے کا احرام باندھا تھا فتح مکہ کے بعد۔ تو طائف جب فتح کیا تو واپسی کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے عمرے کا احرام جو ہے وہ زیب تن کیا تھا، اور یہ مقام جیرانہ وہ جگہ ہے کہ جس کے بارے میں یہ آتا ہے کہ 300 انبیاء کرام نے اس جگہ سے عمرے کا احرام باندھا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہاں پر عمرے کا احرام باندھا ہے۔ تو آپ یہاں پر آ کر احرام باندھیں اور یہاں سے بھی آپ عمرہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان یا کہیں سے بھی جب دنیا بھر سے حجاج کرام معتمرین ایک مرتبہ مکہ مکرمہ کی حدود میں داخل ہو جاتے ہیں، تو جب وہ دوبارہ عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس احرام باندھنے اور عمرے کی نیت کو تازہ کرنے کے لیے یہ 2 آسان طریقے ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ مسجد الحرام سے 12 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر مسجد عائشہ یعنی مقام تنعیم کے اوپر چلے جائیں، تو یا پھر وہ تو یہاں طائف کی طرف آ جائیں اور یہاں پر مسجد جیرانہ سے آ کر وہ احرام باندھ لیں۔ تو یہ دونوں جگہیں ہوتی ہیں احرام باندھنے کی، تو یہاں سے وہ احرام باندھ سکتے ہیں۔ تو آپ مسجد جیرانہ کی زیارت کے لیے جائیں گے تو وہاں پر بھی آپ کا 15 ریال ہی خرچہ آئے گا۔ اس کے علاوہ ہم بات کر لیتے ہیں کہ اگر ہم پرائیویٹ ٹیکسی کے ذریعے سے زیارت کے لیے جانا چاہیں تو پھر اس کے اوپر ہمارا کتنا خرچہ آئے گا۔ یاد رکھیں جو عام طور کے اوپر کار وغیرہ ہوتی ہے اس کے ذریعہ سے اگر آپ زیارت کے لیے جائیں گے اس کا کرایہ تقریباً 200-250 ریال جو ہے وہ عموماً لے لیتے ہیں، اور اگر آپ اس سے تھوڑی بڑی کروائیں گے جس میں 7-8 سواریاں آ جائیں تو وہ آپ سے 300 کے آگے پیچھے چارج کریں گے۔ تو آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ بارگیننگ ضرور کر لیں، ان سے بات چیت کر لیں، اور کبھی ہوتا ہے بارگیننگ سے وہ کم بھی کر لیتے ہیں۔ تو بہرحال سستی زیارت کے لیے اگر آپ نے جانا ہے تو آپ چاہتے ہیں تھوڑے پیسوں کے اندر سارے کام ہو جائیں، تو پھر اس کا بہترین جو آپشن ہے وہ یہی ہے کہ آپ 7:30 بجے سے پہلے مسفلا کبری کی طرف آ جائیں، جہاں سے آپ کو بسیں مل جائیں گی، تو ان کے ذریعہ سے آپ زیارت کر سکتے ہیں، یا آپ اپنے ہوٹل میں رہتے ہوئے آپ ان کا فون نمبر حاصل کریں اور ان کے ذریعہ سے آپ وہاں پر زیارت کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو وہاں کی باادب اور مقبول حاضری بار بار نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔